मेरी बड़े नखरे वाली, सास मेरी बड़े नखरे वाली। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा, एक इंतहाई खुसूसी एपिसोड जिसमें हम ज़िंदगी की उस सच्चाई के बारे में बात करेंगे जिसमें उमूमन लोग बात करते हुए कतराते हैं या एहतराज बरतते हैं बवजूद। लेकिन कुर्बान जाइए पाकिस्तान के ये पॉडकास्ट कल्चर के, कुर्बान जाइए इस यूट्यूब के कि जिसने लोगों की घरों की बातों को भी अब अफशा करना शुरू कर दिया है। और इसीलिए बहती गंगा में हाथ धोने के लिए साहब भी हाजिर खिदमत है। एक पॉडकास्ट में एक साबिक अदाकार, एक एवरेज अदाकार जिनको उनकी सोच से या यूं कहिए कि उनकी कैपेसिटी से ज़्यादा उरूज मिला, और वो भी उनकी सलाहियतों की वजह से नहीं, एक मारूफ पाकिस्तानी अदाकारा से शादी की वजह से। मैं बात कर रहा हूँ जॉन रैम्बो की, जिनका नाम तो अफजल खान है लेकिन उनको रैम्बो का हमशक्ल समझा जाता था और इसी वजह से वो टीवी स्क्रीन से होते हुए पाकिस्तान की सिनेमा इंडस्ट्री का हिस्सा बने। जनाब जॉन रैम्बो ने जो इख्तलाफ अपना ज़ेर बहस वो लेकर के आए हैं वो बड़ा खूबसूरत है। एक पॉडकास्ट में उन्होंने गुफ्तगू करते हुए क्या कहा है आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। जॉन रैम्बो ने सास यानी अपनी सास, जॉन रैम्बो ने अपनी सास निशो बेगम से इख्तलाफात का एतराफ़ कर लिया। अब यकीन कीजिए ये एपिसोड में यहीं ख़त्म कर सकता हूँ या इसी पे 2 घंटे बात कर सकता हूँ। जॉन रैम्बो ने इख्तलाफात का एतराफ़ फरमा लिया अपनी सास से। मैं ये पूछना चाहता हूँ ये इत्तला देने वाले को कि क्या दुनिया में वाहिद सास है निशो बेगम कि जिनके अपनी दामाद से इख्तलाफात हैं? क्या जॉन रैम्बो वो आखिरी दामाद है कि जिसकी अपनी सास से नहीं बनती? सास और बहू का रिश्ता, इसी तरह से सास और दामाद का रिश्ता, ये एक दूसरे के लिए तो बने ही नहीं है। ये तो बस झटके के रिश्ते हैं कि जिसमें इंसान बिलावजह अपनी होशियारी दिखा करके और टाइम पास करने की कोशिश कर रहा होता है। लेकिन मर्द की औरत से चूंकि एक जहनी अदम मुताबिकत होती है, हम आहंगी का फुक़दान हुआ करता है, फिर उम्रों का तजाद जो है वो भी इसमें एक बड़ा रोल प्ले करता है। इसलिए मैं अपने पिछले किसी प्रोग्राम में भी कह चुका हूँ ये बात कि आप बतौर बहू अपनी सास के लिए कुछ भी कर जाइए, उसको रोज सुबह दोपहर शाम तीनों वक्त सोने का निवाला, सोने के जो है वो बर्तनों में दीजिए। लेकिन वो जो एक निवाला अपनी औलाद, अपनी बेटी, चाहे वो रोटी और सब्जी ही क्यों ना हो, चाहे वो दलिया ही क्यों ना हो, जो वो निवाला होगा ना वो बहू का खिलाया हुआ निवाला नहीं हो सकता। ये इंसानी फितरत है, जिबिल्लत है। इसी तरह से जो बेटे का किया हुआ होता है वो दामाद का किया हुआ कभी भी नहीं हो सकता। मैं ये बात इतनी ऑथेंटिसिटी से क्यों कर कह रहा हूं? क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे भी उन खुशकिस्मतों या बदकिस्मतों में शामिल कर रखा है जो बदनसीब हैं, जो खुश नसीब हैं, या जो इन्वर्टेड गमाज में खुश नसीब हैं। इसका फैसला आप खुद कर लीजिए। मैं खुद एक दामाद हूँ। ये बात मुझसे ज़्यादा अच्छी तरह से कौन जान सकता है वो अजियत जो जॉन रैम्बो को जो है वो पल पल तपा रही है, उनको उस पॉडकास्ट तक ले गई। वो अजियत हम में से बहुत सारे मर्दों को उमूमन होती है, लेकिन फ़र्क ये है कि जॉन रैम्बो ने हिम्मत जुटा ली। जॉन रैम्बो ने हिम्मत करके उसे एक इन्वर्टेड कॉमास में राज से पर्दा उठा दिया, जिस पर बात करते हुए मैं और आप घबराते हैं। बस फर्क सिर्फ इतना है। भाई दुनिया की कोई सास, मैं चंद महदूदे केसेस की बात नहीं कर रहा, रुपए में 4 आने वाले केसेस की, कि जहां आइडियल ताल्लुकात होते हैं सासों के दामादों से, सासों के बहुओं से, बहुओं के सास से। ये इक्का दुक्का ऐसी कोई मिसाल कहीं अगर नज़ीर मिल जाए तो ठीक है, लेकिन अगर आप अपर चेंबर रखते हैं, अगर आप आइडियोलॉजिकल आदमी हैं, अगर आप नजरियाती शख्सियत के मालिक हैं, तो तजाद का पाया जाना, इख्तलाफात का दर आना ये लाजिम है, ये बिल्कुल लाजिम है। हमेशा हर एक के साथ तो वही बना करके चल सकता है जो या तो मुनाफिक हो और या तो जिसका अपर चेंबर काम नहीं करता।
تو یہاں جان ریمبو کو آپ کو تھوڑا سا مارجن میرے خیال ہے دینا پڑے گا، یا اگر آپ یہ سمجھیں کہ میں اپنے دل کے چھالے جان ریمبو کی صورت پھوڑ رہا ہوں تو آپ اس فیل میں بھی آزاد ہیں۔ یہ ایک خبر جس کی تفصیلات آپ کے سامنے آپ کی اسکرین پر موجود ہیں، ذرا دیکھیے۔ افضل خان نے اپنی خوش دامن یعنی ساس سے اختلافات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ انہیں کسی کے سامنے اپنے گھر کی بات ایسے نہیں کرنی چاہیے تھی، انہوں نے ایسے ہی پھیلا دی۔ یہاں جان ریمبو سے جو وہ شکوہ ہو رہا ہے، میرے بھائی بات یہ ہے کہ آپ ایک عقل کے کام کی امید ایک عورت سے لگائے بیٹھے ہیں، یہ آپ کی زیادتی ہے۔ یہاں وہ سارے فیمنسٹ، وہ سارے عورت نما مرد، ان کو میری بات ضرور گراں گزرے گی، جو صبح شام چپل دھوتے یا وہ چپل سر پہ رکھ کر کے اپنی زندگی خاموشی سے گزارتے دکھائی دیتے ہیں، محض صرف اس لیے کہ کہیں انورٹڈ کاماز میں گھر کا ماحول خراب نہ ہو۔ لیکن آئی ایم ایکسٹریملی ویری سوری، میرے ساتھ ایسا کوئی اندیشہ نہیں جڑا ہوا، اس لیے میں یہ بات تو کروں گا بھائی۔ جان ریمبو نے مسکراتے ہوئے یہ بھی کہا کہ رشتہ ماند نہیں پڑا ہے، بس ذرا سی مٹی جمی ہوئی ہے جو دور ہو جائے گی۔ یہ جان ریمبو کی میرے خیال ہے ایک اور خوش فہمی ہے۔ عمر کے اس حصے میں آ کے دو عدد لڑکوں کا یا بچوں کا یا اولادوں کا باپ ہونے کے بعد بھی اگر جان ریمبو کو یہ لگتا ہے کہ آپ کسی عورت کے، اور وہ بھی عمر رسیدہ، اور وہ بھی جو آپ کی ساس ہو، اس کے دماغ سے وہ خرافات جو انہوں نے پال رکھی ہے نکال دیں گے، تو میرے بھائی مجھے ترس آتا ہے آپ پر، مجھے ترس آتا ہے آپ پر۔ آپ سونے کے پانی سے سر تاپا غسل فرما کر مکے سے آیا ہوا کوئی لباس پہن کر کے اپنی ساس صاحبہ کی خدمت میں حاضر ہو کر امام کعبہ کا لیٹر دکھا دیجئے کہ یہ میری معصومیت کا دستاویزی ثبوت موجود ہے۔ لیکن نہیں، وہ میرے ابا بتایا کرتے تھے کہ انڈیا میں دو ہٹ شاید بڑی مشہور ہیں، ایک بالک ہٹ اور ایک تریا ہٹ۔ تو تریا ہٹ کا پتہ نہیں، یہ چریا ہٹ جو ہے نا، یہ بڑی خطرناک ہوتی ہے۔ عورت کی ضد جو ہے وہ آپ اس کو کنونس نہیں کر سکتے، مطلب کنونس کرنے کے لیے اپر چیمبر کا کام کرنا بہت ضروری ہے۔ سامنے والا جب اس فریم آف مائنڈ میں نہیں ہے، آپ اس کو کیسے منا سکتے ہیں؟ آگے بڑھتے ہیں۔ جان ریمبو نے فرمایا کہ میری ساس کو کچھ غلط فہمی ہے جو جلد ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ معاملات جلد جو ہے وہ بہتر ہو جائیں گے۔ اب یہ سارا قضیہ ہوا کیوں تھا؟ یہ خود محترمہ ساس صاحبہ ایک یوٹیوبر کو فون پر انٹرویو دیتے ہوئے فرماتی ہیں کہ بیٹی اور داماد نے انہیں یوٹیوب پر ویڈیوز بنانے سے منع فرمایا، لیکن انہوں نے ان کی بات نہیں مانی، جس پر دونوں ناراض ہو گئے۔ اب آپ بتائیے، اب اگر آپ یہ کہیں کہ حیران ہوں دل کو روؤں کہ پیٹوں جگر کو میں، تو کیا آپ غلط کہیں گے؟ بھائی آپ کا اختلاف ہے، آپ کے معاملات ہیں، آپ کی ساری چیزیں ہیں، اس کو آپ نے پبلکلی، آپ ایک پبلک فگر تھیں، آپ کی بیٹی اور داماد اس وقت بھی ایک پبلک فگر ہیں، آپ کو ان کی پرائیویسی کا احترام کرنا چاہیے تھا، اس بھی اور بس بھی، ایسے بھی اور ویسے بھی، جو کہ آپ نے نہیں کیا۔ اس پر اختلافات اگر ہو رہے ہیں اور اگر وہ اس پر ناراض ہو گئے ہیں، یہ خود آپ کے منہ سے نکلا ہے، تو پھر آپ کو یہ جو ہے وہ پھڈے میں ٹانگ ڈالنے کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن بہرحال جیسا کہ میں نے کہا، وہ فیمنسٹ جو صبح شام روٹی خود گرم، کھانا خود گرم کر لو، وہ آنٹیاں 8 مارچ والی، ان کو شاید یہ میری بات چبھے۔ وہ خواتین جو شاید خود ایک ساس ہیں، ان کو میرا یہ سٹیٹمنٹ تیر کی طرح سے لگ جائے، لیکن آپ یقین جانیے بہت ذمہ داری کے ساتھ، خود ایک بیٹا، ایک باپ، ایک شوہر، ایک داماد ہونے کے بعد میں اپنے ذاتی تجربے اور پلس مشاہدے کے ساتھ نہایت ذمہ داری سے یہ بات کر رہا ہوں کہ اس رشتے میں اگر ایک بار تلخی گھل گئی تو پھر اس درد کا کوئی مداوا نہیں ہو سکتا۔ آپ کو لگتا ہوگا کہ جس طرح سے آپ چیزیں انڈر دی کارپٹ کر کے اور لیٹ گو فرما دیں گی، اس طرح سے کسی مرد یا کسی آئیڈیالوجیکل مرد یا ہم جیسے کسی خر دماغ کا جو ہے وہ آپ دماغ بالکل برین واش فرما کر کے اور اس کو انورٹڈ کاماز میں راست پر لے آئیں گی۔ یہ خیال خام ہے اور کچھ نہیں، یہ خیال خام ہے اور کچھ نہیں۔ نشو بیگم کی طرز پر زندگی کو اپنے حساب سے گزارنے کی خواہش مند خواتین یا وہ ساسیں اگر یہ ایپیسوڈ دیکھیں تو میرے خیال ہے انہیں بھی عبرت ہونی چاہیے۔
فی امان اللہ.